کبھی نگاہیں جھکا جھکا کر کبھی نگاہیں اٹھا اٹھا کر کبھی نگاہیں جھکا جھکا کر کبھی نگاہیں اٹھا اٹھا کر مسلمانوں نہ خوف کھاؤ شہِ امم پر بھروسہ رکھو مسلمانوں نہ خوف کھاؤ شہِ امم پر بھروسہ رکھو بروز محشر بچا ہی لیں گے نوری چادر اوڑھا مسلمانوں شہِ امم پر بھروسہ رکھو بروز محشر نوری چادر اوڑھا حضرات چند قطرے بارش کے جب طویل ہو جایا کرتے ہیں تو یہ بھی مقبولیت کی دلیل ہوا کرتی ہے آپ بارش سے گھبرائے نہیں تقریباً سوا مہینے سے یہ برف بارش کی شکل میں برف کی شکل میں جو ہندوستان کو ٹھنڈ کر رکھا ہے سرد کر رکھا ہے اس میں تو یہ عورتیں ڈٹی ہوئی لیکن بارش کے چند قطرے کیا پڑے کہ آپ یہاں سے کھسکنا شروع کر دیے آپ مٹی کے وہ مورت نہیں کہ اگر بارش ہو جائے تو آپ پھسل جائیں آپ حوصلہ جوان رکھیں انشاءاللہ یہ بارش بھی رک سکتی ہے ممبر نور پہ سورہ حضرات الحمدللہ ان کے لیے باضابطہ معقول چائے کا بھی انتظام ہے لیکن میں بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا کہ بڑا ذلیل ہے جو شان بیچ دیتا ہے کسی امیر کا دیوان بیچ دیتا ہے وہ آدمی نہیں شیطان سے بھی بدتر ہے جو ایک چائے پہ ایمان بیچ دیتا ہے آج چائے والے سے پورا ہندوستان پریشان ہے لیکن یہ ہمارے شورا حضرات جو چائے پی رہے ہیں اپنے ایمان کو بیچے نہیں بلکہ ایمان کی حلاوت کو اجاگر کر رہے ہیں چائے کی چسکیاں اور گرمیوں کو محسوس کر کے جب یہ رنگیں گے تو انشاءاللہ اس مستی میں جھوم کر ناطے بات بنائیں گے دوستوں مشاعرہ کو مشاعرہ بنائیں اور آپ ذرا سے گزارش ہے بالکل ہوشیار رہے تیار رہے بیدار رہے ذرا محبت سے پورا مجمع یہاں سے لے کر سبحان اللہ اور محبت سے پورا مجمع ماشاءاللہ ایسے خوبصورت ماحول میں آئیے اللہ حکم کی تکمیل کرتے ہوئے ایک نوجوان عزیزم محمد دانیال سلام جو آپ کے محبوب ادارے دارالعلوم فیضان بارش میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اللہ کے رسول کا ایک عظیم تمغہ لے کر اپنے آپ کو مائک کے قریب کریں آئیے استقبال کر لیں محبت سے نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر اور زندگی کے ساتھ نعرہ لگائیں دوستو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت انڈیا نادیا مشاعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا نبی دل ہے تیرے عشق میں چلنے کے لیے یا نبی دل ہے تیرے عشق میں چلنے کے لیے یہ زبان ہے آپ لوگوں کو بھی کچھ بولنے کے لیے یا نبی دل ہے تیرے عشق میں چلنے کے لیے جاہ بیتاب فرقت میں نکلنے کے لیے تیرے مداح کے چہرے پہ جو آتا ہے عرق پورے لے جاتی ہے پوشاک میں ملنے کے لیے تیرے مداح کے چہرے پہ جو آتا ہے عرق پورے لے جاتی ہے پوشاک میں ملنے کے لیے عزیزم دانیال صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے حوالے